حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک بار کفار کی طرف سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر دو بھوکے شیر چھوڑ دیے گئے، ان شیروں نے جب آپ علیہ السلام کو دیکھا تو ان کے قدموں پر اپنا سر رکھ دیا اور آپ کے قدمین شریفین چاٹنے لگے۔